वेलकम बैक टू सुबह की सोच। अब हम बात करेंगे तीर अंदाजी के हवाले से। वैसे तो जब तीर अंदाजी का जिक्र होगा तो ये नज़र का खेल है, बीनाई का खेल है, मगर बीनाई से महरूम अफराद भी तीर अंदाजी कर सकते हैं और इस बात को बसारत से महरूम डॉक्टर बख्तावर खालिद ने साबित कर रखा है। और गुज़श्ता साल बर्मिंघम में होने वाली वर्ल्ड ब्लाइंड गेम्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। मज़ीद बात करते हैं इन्हीं से और जानते हैं इनकी कहानी, इनकी ज़ुबानी। डॉक्टर साहिबा, आपको खुश आमदीद कहते हैं। कैसी हैं आप? शुक्र, थैंक यू। हमारा ये सबसे पहले तो ये बताएं कि आप ये कब से कर रही हैं, इसका शौक कैसे हुआ? एंड ऑब्वियसली यू आर डूइंग अमेजिंग, मैं सुपर डुपर प्राउड ऑफ यू। थैंक यू। मैं 3 साल से ऑलमोस्ट कर रही हूँ ये ब्लाइंड आर्चरी। मैंने जॉब करते हुए मुझे पता लगा कि कोई ब्लाइंड आर्चरी की भी गेम होती है ना, तो आई थॉट कि व्हाई नॉट ट्राई इट। फिर इस साल मैंने ट्राई किया ब्लाइंड क्रिकेट भी और ब्लाइंड गोल बॉल की गेम। तो मैंने देखा कि पाकिस्तान में कितने गेम्स हैं जो कि ब्लाइंड गेम हम लोग खेलते हैं और हम उन सारों को वो नहीं कर रहे होते, प्रमोट नहीं कर रहे होते, या फिर पता ही नहीं होता लोगों को कि इस तरह की भी गेम्स होती हैं, इस तरह भी लोग अपने आप को यूटिलाइज कर सकते हैं, अपने बारे में सोसाइटी को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं। तो ये सारी जो थी इस साल की मेरी काविश थी कि मैं मतलब रैंडमली हुआ। हाँ, रैंडमली आपने किया इसको। हाँ, मैंने भी इनका तीर बिल्कुल निशाने पे है। जब आप बात करती हैं तो आपकी तरफ देखती हैं, मैं बात करता हूँ तो कैन यू जस्ट मैं आवाज़, क्योंकि जज कर रही हैं मुझे सेंट्रल विजन लॉस है ना, तो अभी मैं आपको देख रही हूँ तो मुझे आप नज़र नहीं आ रही है, मगर मुझे साइड से ये सोफ़ा कुशन नज़र आ रहा है, ये टेबल पे पेजेस नज़र आ रहे हैं ना। तो मुझे साइड से चीज़ें नज़र आती हैं, नीचे ऊपर से भी नज़र आती हैं, पर सेंटर में से नज़र नहीं आएंगी। बट मैं आपकी आवाज़ से जज कर लूँगी कि आप मैं किससे बात करूँ और किधर देखना है मैंने। तो आप अगर थोड़ा सा साइड पे खड़ी हो जाएंगे तो फिर हम नज़र आएंगे। हाँ, लेकिन बहुत क्लियर नज़र नहीं आएंगे, लेकिन ब्लरी सा होगा। हाँ, अभी जिस तरह मैं ऑफिस में काम करती हूँ तो तकरीबन ऑलमोस्ट 200 एम्प्लॉयज़ हैं, तो जो मेरे इर्द गिर्द काम करते हैं उनकी तो मैं आवाज़ पहचान लेती हूँ, और जिनकी मैं आवाज़ नहीं पहचानती तो वो यूजली साइड से मुझे पता होता है कौन से डेस्क पे कौन बैठा हुआ है, तो उस तरह मैं उसको वहाँ पे जाके उनसे काम। ऑब्वियसली सेंसेस तो बहुत तेज़ होती हैं। अल्लाह ताला एक चीज़ अगर नहीं भी देता उसके साथ 100 इंसान को मज़ीद नेमतें देता है। अच्छा, आप ये डॉक्टर भी हैं, तो आप प्रैक्टिस कर रही हैं अभी? नहीं, मैंने BDS करी थी, तभी मेरे साथ 3rd ईयर में मुझे पता लगा कि मेरी आहिस्ता आहिस्ता सा आई साइड जाएगी। अच्छा, पहले आप ठीक थी? अच्छा, पहले आप ठीक थी? बिल्कुल। मैंने नॉर्मल स्कूलिंग की सबके साथ। मेरे अपने क्लास फेलो जो हैं अभी वो सारे बिल्कुल साइटेड हैं सारे के सारे। और फिर जब मैं BDS पढ़ रही थी तो मुझे पता लगा कि मेरी आई साइड ज़्यादा गिरती जाएगी ना, अब एज के वाइज, और इसमें होता है कि ब्लड सर्कुलेशन की वजह से गिरती है। तो फिर मुझे पता लगा कि ये मुझे कंडीशन है, तो फिर मैंने सोचा कि अब मैंने इसको कैसे, क्योंकि एक चीज़ जो हो जाती है उसके ऊपर हमें पता होता है कि अच्छा अब ये हो रही है, अब हम इसको चेंज नहीं कर सकते। तो जो आपकी न्यू रियलिटी है उसको कैसे एक्सेप्ट करना है आपने, और उसमें आपने किस तरह अपने आप को डेवलप करना है, तो वो फिर मैंने उसको ये सोचा कि आई हैव टू एक्सेप्ट इट, और मुझे अपनी सोसाइटी में जो अपने घर वालों के साथ रहते हुए इसको कोप अप करना है और इसको किस तरह लेके चलना है, ये मुझे ज़्यादा पता लगेगा। तो फिर मैंने कुछ अर्सा डेवलपमेंट सेक्टर में काम किया, फिर मैंने साथ ही स्पोर्ट्स ज्वाइन कर ली, स्पोर्ट्स में कर रही हूँ, अब मैं पब्लिक सेक्टर में काम कर रही हूँ। तो इस तरह जो अपॉर्चुनिटीज मेरे सामने आती जा रही है ना, मैं उन सबको बहुत अवेल कर रही हूँ। अच्छा, तो ये आपकी जो कंडीशन है इसका क्या नाम है? रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा। इसकी कोई ट्रीटमेंट है? नहीं, दुनिया में कोई नहीं है। अच्छा, सो इसमें सेंट्रल विजन का ही इशू होता है जो भी लोग इसका शिकार होते हैं, ये ऐसा और इस कंडीशन का, या आपकी कोई डिफरेंट है? नहीं, हर बंद, क्योंकि ना जब आपको कोई भी डायग्नोसिस नहीं मिल सकता ना आई की, तो यूजुअली वो लोग एक बकेट में डाल देते हैं कि रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा है। तो उसमें डिफरेंट तरह से होता है। कुछ लोगों को पेरिफेरल विजन लॉस होता है, मुझे सेंट्रल विजन लॉस है। अच्छा, पेरिफेरल भी हो सकता है और सेंट्रल भी हो सकता है। अच्छा, तीरंदाजी के अलावा आपकी मजीद क्या अचीवमेंट हैं, या तीरंदाजी में अभी तक क्या हो चुका है, क्या अचीवमेंट्स हैं? मैंने BDS सिल्वर मेडल से पास किया था फर्स्ट ईयर में मेरे, और मैंने MBA हेल्थ सर्विसेज मैनेजमेंट अभी इस साल फर्स्ट सिल्वर मेडल से किया। तीरंदाजी में इस साल मैंने नेशनल गेम्स में सिल्वर मेडल लिया था माशाल्लाह। और ये बस ये जो तीरंदाजी है, ये कितने विजन तक आप, मतलब कितना दूर हो तो आप टारगेट को अचीव कर लेती हैं? जो नॉर्मल इसका है ना, वो ये है कि 30 मीटर्स पे जो ब्लाइंड या विजुअली इम्पेयर्ड जो आर्चरी है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक 30 मीटर्स पे अब हमें नज़र नहीं आ रहा था, मगर ये होता है कि हमारे साथ एक टेक्टाइल फ्रेम होता है, फ्रेम होता है जिसको हम लोग टेक्टाइल व्यू फाइंडर कहते हैं, उस पर हम लोग बो हैंड टच करते हैं, उससे हमें पता लगता है अच्छा किस हाइट पे है फ्रेम और किस डायरेक्शन में। फिर बाकी सारा फोकस ये होता है कि आपने
جو ہے نا اپنی ایرو کا جو اینگل ہے اس کو مینٹین رکھنا. ہلکا سا میرا ہاتھ اس طرح ہل رہا ہے تو سوچیں آپ ایرو کتنا دور کتنا ہلے گا. آگے پیچھے ہو ہاں سکتا ہے. تو مطلب وہ ساری چیزیں آپ اپنے اپنے ہاتھ کے ساتھ جج کر لیتی ہیں آپ. باڈی پہ فوکس رکھنا ہوتا ہے سارا. ایکچولی ساری گیم ہی ہے کہ آپ کی باڈی فوکسڈ ہو اور ہر دفعہ بیلنسڈ ہو اور ریپیٹڈ موومنٹ ہو. تو وہ ریپیٹڈ موومنٹ کرنا اور سارا کچھ کرنا وہ ایک انٹرسٹنگ چیلنج بھی ہے, اپرچونٹی بھی ہے, کیونکہ اس کو کرنے کے بعد نا میں بہت ریلیکسڈ فیل کرتی ہوں کہ اچھا آج میں نے یہ گیم کر لی. یہ بتائیے گا کہ آپ نے نیشنل لیول پہ کون سے ایونٹس کھیلے؟ انٹرنیشنلی تو آپ کا میں نے بتا بھی دیا, اور اس کے علاوہ کیا کوئی پلاننگز ہیں؟ نیشنل لیول پہ میں نے یہ جو نیشنل ویژولی امپیئرڈ آرچری کے کمپٹیشنز ہوتے ہیں ان میں پارٹیسپیٹ کرتی ہوں ہمیشہ ہی, کوئی بھی کمپٹیشن ہوتے ہیں. اور جو انٹرنیشنلی میرا ہے اس دفعہ کہ میں کوشش کروں کہ فرینڈلی میچ ہو رہے ہیں, اس کے لیے میں اس کی ڈاکومنٹیشن کمپلیٹ کر کے میں اس میں جا سکوں. مگر ونس دیٹ ہیز کمپلیٹڈ تو پھر ہی میں اس کے بارے میں زیادہ بتا سکوں گی. اچھا, ونس اٹ ہیپن ٹو یو, یہ آپ کے ساتھ ہوا جب, اس کے بعد جیسے آپ نے بتایا اوبیسلی آپ نے کوپ اپ میکینزم آپ کا کچھ بھی تھا وہ آپ نے اڈاپٹ کیا اور آپ نے اسے ڈیل کیا بھی, آپ نے اس کو ایکسیپٹ کیا, اور اس میں آرچری وغیرہ یا اسپورٹس میں آ جانا اس نے کتنا پازیٹیو امپیکٹ لایا آپ کی لائف میں؟ بہت زیادہ, کیونکہ آپ اسپورٹس میں ہر چیز ایک گول ہو جاتا ہے آپ کا, اب انہیں اس گول کو اچیو کرنا ہے, آپ پھر اس میں فوکس ہو جاتے ہو. ہاں کمپٹیشن, ہاں آرچری ایک انٹرسٹنگ گیم ہے جس میں کمپٹیشن آپ کا ٹارگیٹ بورڈ کے ساتھ ہے. آپ ڈیپینڈنٹ نہیں ہے کہ دوسرا بندہ کیسا کھیل رہا ہے. اگر آپ ٹھیک کھیل رہے ہو نا تو پھر دوسرا بندہ جیسا بھی کھیل رہا ہے اس سے آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا, آپ کو صرف ٹارگیٹ بورڈ پہ رکھنا ہے. تو وہ ایک انٹرسٹنگ چیز ہے. بٹ اسپورٹس نے مجھے ایکچولی مائنڈ سیٹ پرووائڈ کیا, وہ ایک تھاٹ پروسیس, ہاں کہ لڑنا ہے. ڈسٹریکٹ بھی کیا ہوگا اوبویسلی اس نے آپ کو, یا تو انسان ہونا کہ وہ اگر ہار مان جائے. دیکھیں اگر آپ ایکسیپٹ نہیں کرتے تو اس کے کتنے برے سائیڈ افیکٹس آ جاتے ہیں آپ کی لائف میں. سو یو ہیو ایکسیپٹڈ اٹ, اور اسی نے شاید آپ کو یہاں تک پہنچایا ہے. ہاں, اور وہی جو اسپورٹس کا ایک تو لڑنے والا بھی مائنڈ سیٹ ہے, دوسرا یہ ہے کہ آپ ہر دن میں جتنے بھی ایرو شوٹ کر رہی ہوں وہ بورڈ پہ لگ رہے ہیں. تو مجھے ایک اچیومنٹ کا جو احساس ہے نا, جو کوئی چیز اگر نہ کرو بندہ پھر اس کو جو ان اچیومنٹ کا احساس ہوتا ہے نا وہ اس کو آگے کام نہیں کرنے دیتا. ایک سوال آپ سے یہ کروں گا کہ پریکٹس کتنی ریکوائرڈ ہے, مطلب کہ آپ نے اگر اتنا بڑا ایونٹ کھیلنا ہے تو پھر ڈیلی بیسس پہ کتنے گھنٹے پریکٹس کرتی ہیں؟ میں مطلب کہ کل بھی جب آپ لوگوں کے مجھے فون آیا تو میں پریکٹس ہی کر رہی تھی. میں پریکٹس کرتی ہوں ویکلی بیسس پہ. اس طرح ہوتا ہے کہ 3 days پریکٹس کرتی ہوں بو کے ساتھ, اس کے علاوہ پریکٹس جو ہے ایکسرسائز ہے اس کو مینٹین کرتی ہوں 4 days a week. اچھا, اور آپ کا آفس بھی ہوتا ہے تو اس کے کیا ٹائمنگز ہوتے ہیں؟ 8 to 4. تو وہ پھر اس کے بعد آپ جا کے یہ پریکٹس بھی کرتی ہیں؟ آفس میں بھی انچارج ہوں نا ٹیلی فون ایکسچینج سیکشن کی PMDC میں, پاکستان میڈیکل کونسل میں. تو وہاں پہ ابھی مجھے بھاگنا ہوتا ہے ہر جگہ پہ, ہر سیکشن کے اندر نا کمیونیکیٹ کرنا ہوتا ہے, کیونکہ جب تک میں کمیونیکیٹ نہیں کروں گی تب تک وہ چیزیں اس میں ریزالو نہیں ہوں گی. تو وہ بھاگتی کس طرح ہے؟ using that stick. ہاں نہیں, مگر وہاں پہ بھی آپ کو جگہ یاد ہے کہ یہاں سے ادھر جانا ہے, اس کے شاید آپ کو زبانی اتنی یاد ہے کہ اب شاید آپ اسٹک بھی نہیں یوز کرتی ہیں. ہاں, میں اپنے آفس میں نہیں کرتی بالکل بھی استعمال, کیونکہ وہ مجھے یاد ہو رہتی ہیں. تو وہ مگر وہ اسپورٹس کے نے مجھے وہ اعتماد دیا, ہاں کہ وہ اعتماد تھا کہ مجھے پتا ہے کہ اب میں گروں گی بھی تو مجھے پتا ہے کہ میں اٹھ سکتی ہوں. تو وہ ایک کانفیڈنس ہوتا ہے کہ اچھا گر بھی گئی تو کچھ بھی نہیں ہے, نو بگ ڈیل. ہاں, اور وہ لوگوں سے بات کرنے کا بھی اسی طرح بندہ, کیونکہ ایک دم سے ہل جاتا ہے, شیکن تو ہوتا ہے, مگر اس سارے کو کم بیک کرنے کے لیے اسپورٹس ہیز پلیڈ این امپورٹنٹ رول ان مائی لائف. اچھا, اس کے علاوہ اور کیا پلانز ہیں فیوچر کے لیے؟ کہ اوبیسلی آپ نے بتایا ہے آرچری سے ریلیٹڈ, لیکن کوئی اور پلانس بھی ہیں فیوچر پلان؟ ہاں, پڑھائی سے ریلیٹڈ ہیں میرے ابھی کہ میں تھوڑا سا اور پڑھنا ہے, اور ہاں گیم سے ریلیٹڈ بھی ہیں, اسپورٹس سے ریلیٹڈ ہیں. مجھے لگا آپ نے اسپورٹس کے علاوہ بھی آپ کو دیکھ رہے ہوں گے, تو گھر سے, والدہ سے, والد سے, بہن بھائیوں سے کتنی زیادہ انسپریشن ملی اور وہ کتنا زیادہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں؟ وہ مجھے بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں, اور اسی لیے کیونکہ وہ اتنے ہارڈ ورکنگ لوگ ہیں نا, تو اس سے مجھے اتنی انسپریشن ملتی ہے کہ اگر وہ اتنی محنت کریں تو آئی کین ناٹ سے نو ٹو اینی تھنگ نا, آئی ہیو ٹو ورک ہارڈ. تو میری موم سارے اتنا زیادہ کام کرتے ہیں کہ پھر مجھے اس کی وجہ سے مجھے you cannot be the black sheep of the family. تو thank you ڈاکٹر صاحبہ, thank you ڈاکٹر صاحبہ, بہت بہت شکریہ. خواتین حضرات, آپ نے ڈفرینٹ سیگمنٹس کی بات کی, اور اب سروس ٹائر از اے لیڈنگ ٹائر برانڈ ان پاکستان, اور یہ ایکسپورٹ ہو رہا ہے اوور 40 کنٹریز, اور اس کے حوالے سے اور بھی بہت ساری چیزیں, اس کی جو کوالٹی ہے وہ گلوبلی اس کو بڑا سراہا جاتا ہے, اور یہ جو اس کا معیار ہے اور اس کی کارکردگی ہے وہ عالمی علامت بن چکا ہے. اور سروس ٹائرز کی نئی کیمپین اس کی اعلیٰ کوالٹی
اور عالمی پسندیدگی کو ہائی لائٹ کرتی ہے. اس سال سروس ٹائرز نے اپنی میگا کیمپینز میں ترکش ستار بورک اوزر، وہ جو میرا خیال ہے عثمان کا کردار ادا کیا تھا، کولوس عثمان کا، ان کو بھی ایمبیسڈر متعارف کروایا ہے. اور خواتین و حضرات، آج کے پروگرام سے اتنا ہی. آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.